السلام علیکم، سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید۔ دوستو، آج ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح اف ایلس کو یوز کر سکتے ہیں مائکروسافٹ ایکسل میں۔ اس وقت ہمارے پاس پروڈکٹ دی ہوئی ہے اور اس کا اسٹیٹس آر اور این دیا ہوا ہے، آر فار ریفربش اور این فار نیو۔ اب اس اسٹیٹس کو ہمیں فل فارم میں یہاں ڈسپلے کروانا ہے، تو اس کے لیے ہم اف کی کنڈیشن کو یوز کر سکتے ہیں۔ آئیے اف کے فنکشن کو ہم یوز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ ٹائپ کر لیجیے از اکول ٹو، اور اس کے بعد آپ نے ٹائپ کرنا ہے اف۔ جیسے ہی میں اف ٹائپ کروں گا اور ٹیپ کی پریس کروں گا، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ہمیں سب سے پہلے ایک لوجیکل ٹیسٹ بتانا ہے، اور اس کے بعد اگر کنڈیشن ٹرو ہوگی تو یہ والی چیز ڈسپلے ہوگی، اور اگر کنڈیشن فالس ہوگی تو اس کے بعد والی کوما کے بعد والی چیز ڈسپلے ہوگی۔ تو یہاں ہمیں سب سے پہلے لوجیکل ٹیسٹ بتانا ہے۔ اگر یہ والا جو سیل ہے وہ اگر برابر ہے، کس کے برابر ہے، از اکول ٹو، ڈبل کوٹ میں آپ ٹائپ کر لیجئے آر۔ اگر یہ والا جو سیل ہے وہ آر کے برابر ہے تو کیا ڈسپلے کرے، کوما کے بعد والی، اگر کنڈیشن ٹرو ہوتی ہے تو کوما کے بعد والی جو ہے ٹیکس ڈسپلے ہوگا۔ میں ڈبل کوٹ پر ٹائپ کر دیتا ہوں ریفربش۔ اور ڈبل کوٹ کلوز کر دیا، اس کے بعد اگر فالس ہوتی ہے تو ڈبل کوٹ میں ہم جو ٹائپ کریں گے وہ ڈسپلے ہو جائے گا۔ آئیے اس فارمولے کو سمجھتے ہیں۔ اگر یہ والا جو سیل ہے ڈی سکس، وہ اگر آر کے برابر ہے تو وہ کیا کرے گا، ریفربش شو کر دے گا۔ ادروائز ایلس کیا شو کرے، نیو، کہ یہ نیو ہے۔ جیسے ہی میں نے اس کو انٹر کیا تو ریفربش شو ہو گیا، ڈسپلے ہو گیا۔ اور جیسے ہی میں اس کو ڈبل کلک کروں گا، فارمولے کو نیچے کی جانب کاپی کروں گا، تو آپ دیکھیں گے کہ این جہاں لکھا ہوا ہے وہاں نیو آ رہا ہے، جہاں آر ہے وہاں ریفربش ہے۔ تو اس طریقے سے اف ایلس کو آپ یوز کر سکتے ہیں مائکروسافٹ ایکسل میں۔ تو دوستو، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ دوستو، آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔